پلیٹ فارم دیا کہ گزشتہ ایک دہائی سے زیادہ عرصے سے آپ لوگ باسکٹ بال میں، کرکٹ میں، آپ نہ صرف ہزارہ کے لیول پر بلکہ صوبے کے لیول پر آپ لوگوں نے بہت اچھا پرفارم کیا ہے اور ہری پور کا نام آپ لوگوں نے روشن کیا ہے. تو آپ کے ٹیچرز، آپ کے پرنسپل صاحب، آپ کے جتنا بھی سپورٹ اسٹاف ہے اور آپ لوگ خود، آپ کے والدین اس پہ بہت زیادہ مبارکباد کے مستحق ہیں. اور بینگ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر، میں آپ لوگوں کو یقین دلاتا ہوں کہ آپ لوگ جب اس سے بڑے ٹورنامنٹ میں جائیں گے اور انشاءاللہ آپ لوگ وہاں سے جیت کر آئیں گے تو ہم آپ کو باؤنڈری پر ریسیو کریں گے اور ڈولوں اور اس کے تاب میں ہم آپ کو واپس ادھر شہر میں لے جائیں گے. فری ہے، جو بھی معززین آئے ہیں یہاں پر ہم آپ کو سرٹیفکیٹ بھی دیں گے، کچھ ہماری طرف سے کیش پرائزز بھی ہیں اور ساتھ میں آپ سب لوگوں کے لیے چائے لانے کا آپ لوگوں کا مقصد ایک اور بھی تھا کہ آپ لوگ بہت سارے، کیونکہ میں خود جب تک میں پولیس سروس میں نہیں آیا تھا کبھی میرا جانے کا اتفاق نہیں ہوا تھا کسی پولیس